الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساتویں پارے میں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 سے اب بات شروع کرنا تھی، اور اللہ تعالی نے اس میں کچھ چیزوں کی حرمت کے متعلق بیان کیا ہے. اس سے پہلے کی آیت کریمہ جو کل کی آخری تھی اس کو اگر آپ دیکھیں تو اللہ تعالی نے اس میں ارشاد فرمایا ہے کہ لا یؤاخذکم اللہ، اور اللہ تعالی تمہیں نہیں پکڑتا، تمہارا مواخذہ نہیں فرماتا، یعنی اس بات پر گناہ نہیں دیتا کہ باللغو فی ایمانکم، جو چیز بھی تم لغو اور فضول میں اللہ کا نام اس کو استعمال کرتے ہو، اس کی قسمیں کھاتے ہو. ولیکن یؤاخذکم، لیکن اللہ تعالی گرفت فرمائے گا، بما عقدتم الایمان، ان قسموں پہ جو قسمیں تم نے اپنے لیے پکی کر لیں، اور اگر تم اسے توڑو گے تو اس کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا. تو قسم کی قسموں میں سے ایک قسم جو سورہ بقرہ میں بھی گزری ہے وہ لغو قسم ہے، جس قسم پہ اللہ تعالی نے کوئی مواخذہ نہیں رکھا، اور اسی کی تکرار دوبارہ ہوئی. اور سورہ بقرہ کی 225 نمبر آیت میں اللہ تعالی نے اس کا بیان کیا تھا، یہاں پر بھی یہ فرما دیا. اور اس کے بعد دوسری قسم وہ ہے قسموں کی جو انسان ماضی کے متعلق کھاتا ہے، اور ماضی کے متعلق قسمیں دو طرح کی ہوئیں. ایک تو وہ جو جان بوجھ کر جھوٹ بولتا ہے ماضی کے کسی واقعے کے متعلق، اور یہ قسم ڈبو دینے والی ہے، اور اس کا فدیہ یا کفارہ کچھ نہیں سوائے توبہ کے، اور اسے کہتے ہیں یمین غموس. اور تیسری قسم بھی ماضی ہی کے متعلق ہے، اور وہ ایسی قسم ہے کہ جس کے متعلق یہ سمجھیے کہ ماضی کے متعلق کسی نے قسم کھائی اور وہ اسے حق اور صحیح سمجھتا ہے، تو یہ جو قسم ہے اس انسان کے لیے گناہ کا موجب نہیں بنے گی، کیونکہ اس انسان نے اپنی دانست میں سچی قسم کھائی. چوتھی قسم وہ ہے جو انسان مستقبل کے متعلق کھاتا ہے، تو اس کا کفارہ اللہ تعالی نے یہاں پر ذکر کیا، اور کل بھی کفارے کی بات ہوئی تھی. تو کفارے کی جو بات ہے اس سے پہلے کچھ قسم کے مسائل آج سن لیجئے، اور وہ یہ ہے کہ بغیر ضرورت کے بات بات میں قسم کھانا یہ بری بات ہے، اور انسان کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے اللہ تعالی کے نام کا ادب اور احترام کرتا رہے اور بات بات پہ قسم نہ کھائے. جیسے کہ آپ دیکھیں گے کہ عربوں میں یہ عادت ہو گئی ہے کہ وہ واللہ باللہ ایسے بار بار بات میں کرتے ہیں، تو یہ کوئی شریعت نے اچھی چیز نہیں قرار دی کہ اس میں بے احترامی ہوتی ہے، بے حرمتی ہوتی ہے، اللہ کے نام کی بے تعظیمی ہوتی ہے. اور اسی لیے جہاں تک ہو سکے آدمی سچی بات پر بھی قسم نہ کھائے. ایسے ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جن سے ساری زندگی ان کی زبان سے کسی نے قسم کا لفظ نہیں سنا، اللہ کا ایسا ادب اور احترام کے دل میں ہے کہ کبھی بھی جھوٹ تو درکنار سچ پر بھی قسم نہیں کھاتے. تو اس لیے سرے سے قسم کھانی ہی نہیں چاہیے، نہ سچ پہ نہ جھوٹ پہ. اور جس نے اللہ تعالی کی قسم کھائی اور اس طرح کہا کہ اللہ کی قسم، یا اس نے کہا خدا کی قسم، یا اللہ قسم، خدا قسم، یا کہا خدا کی عزت کی قسم، خدا کے جلال کی قسم، یا اللہ تعالی کے بڑا ہونے کی قسم، تو یہ سارے الفاظ ایسے ہیں جس سے قسم منعقد ہو جائے گی، قسم پوری ہو جائے گی، اور اب اس کے خلاف کرنا درست نہیں. اور اسی طرح اگر کسی نے اللہ کا نام نہیں لیا، صرف یہ کہا کہ میں قسم کھاتا ہوں، صرف یہ کہا کہ میں حلف اٹھاتا ہوں، صرف یہ کہہ دیا کہ میں اس بات پر گواہ بناتا ہوں، تو اللہ تعالی کو مراد ہے، تو ان تمام باتوں سے بھی قسم ہو جاتی ہے. اور اگر یہ کہا کہ اللہ گواہ ہے، خدا کو حاضر ناظر جان کر میں یہ کہتا ہوں، تو ان الفاظ سے بھی قسم ہو جائے گی، اور اگر وہ توڑے گا تو اس کا کفارہ دینا پڑے گا قسم کے لیے، طلاق کے لیے، اور اسی طرح نکاح کے لیے،
یہ ضروری نہیں ہے کہ الفاظ وہی ہوں جو الفاظ لوگوں نے سن رکھے ہیں، بلکہ قسم کے وہ الفاظ جو قسم کے طور پر کسی معاشرے میں متعارف ہوتے ہیں اس سے بھی قسم واقع ہو جاتی ہے. طلاق کے وہ الفاظ جو عرف عام میں استعمال ہوتے ہیں عرف پہ بھی طلاق ہو جاتی ہے، نکاح بھی اسی طرح ہو جاتا ہے. تو اس لیے ضروری نہیں ہے کہ قسم کے الفاظ کے لیے کوئی یہی کہے کہ میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں یا قسم کھاتا ہوں، بلکہ اس نے اگر یہ کہہ دیا کہ اللہ کو گواہ بناتا ہوں اس بات پہ تو بس یہ بھی قسم ہو گئی، کیونکہ معنی اس کے بھی ایک ہیں. اسی طرح آدمی کہتے ہیں کہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر میں یہ بات کرتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس انسان کی یہ بھی قسم ہو گئی. قرآن مجید کی قسم یا کلام اللہ کی قسم یہ جو کہتے ہیں اس سے بھی قسم ہو جائے گی. اور اگر قرآن پاک کو اس نے ہاتھ میں لیا یا اس پر ہاتھ رکھ کر کوئی بات کہی اور الفاظ قسم کے نہیں دہرائے تو پھر وہ قسم نہیں ہوگی. اگر اس نے قرآن پہ ہاتھ رکھا یا اس نے کیا کیا، قرآن مجید ہاتھ میں لے لیا، دونوں صورتوں میں اگر اس نے قسم کے الفاظ زبان سے نہیں کہے تو اس انسان کی قسم نہیں ہوگی. اسی طرح اگر کوئی کہتا ہے کہ اگر میں فلاں کام کروں تو اللہ تعالیٰ مرتے ہوئے ایمان نصیب نہ کرے، یہ بھی لوگ جملہ بولتے ہیں نا، یہ بھی قسم ہے. اگر کوئی کہے کہ میں فلاں کام کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے مرتے ہوئے ایمان نہ نصیب ہو مجھے، یا یہ کہے تو فلاں کام کروں تو میں مسلمان نہیں ہوں یا مسلمان کی اولاد نہیں ہوں، یہ سارے الفاظ جو ہیں یہ قسم کے قائم مقام ہیں اور ان سے قسم واقع ہو جاتی ہے. اور اس کے خلاف اگر کچھ کام کرے گا تو وہ قسم اس کی ٹوٹ جائے گی اور اس کا کفارہ اسے ادا کرنا پڑے گا. اور اللہ تعالی کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانے سے قسم منعقد نہیں ہوتی. جیسے کہنا کہ بچوں کی قسم، اولاد کی قسم یا تمہارے سر کی قسم، اس قسم کے جو جملے ہیں بیہودہ اول تو کہنے ہی نہیں چاہیے، لیکن اگر کوئی کہہ دے گا تو ان چیزوں سے قسم منعقد نہیں ہوتی. اور عام طور پر خواتین ایسے الفاظ استعمال کرتی ہیں اور یہ الفاظ درست نہیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کی قسم کھانا یہ اور بھی بری بات ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حلف لغیر اللہ فقد اشرک، جس آدمی نے اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھائی اس نے شرک کیا. اس لیے کہ اللہ عالم الغیب ہے اور اللہ متصرف فی الامور ہے، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے اور جو نفع نقصان سب اللہ کے قبضے میں ہے اور علم بھی اسے ہی ہے. اس لیے اگر کوئی انسان اللہ کے نام کے ساتھ نہیں بلکہ کسی اور کے نام کے ساتھ یہی عقیدہ رکھ کے قسم کھائے گا تو اعوذ باللہ یہ شرک ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ فلاں آدمی یا بزرگ وہ نفع اور نقصان پر بھی قدرت رکھتا ہے اور وہ میرے حالات کو بھی جانتا ہے. اس عقیدے کے تحت اللہ کے علاوہ کسی کی قسم کھانا یہ شرک اور کفر ہو جائے گا. اور اسی طرح کوئی آدمی یہ کہے کہ تمہارے گھر کا کھانا مجھ پہ حرام ہے، یا یہ کہتا ہے کہ فلاں چیز میں نے تو اپنے اوپر حرام کر لی، یہ چائے مجھ پر حرام ہے، تو یہ چیز قسم میں ہو گئی. وہ چیز تو حرام نہیں ہوگی لیکن یہ قسم ہو جائے گی. اب وہ آدمی اس چیز کو اگر استعمال کرے گا تو قسم کا کفارہ دینا پڑے گا. کہتا ہے میرے لیے حرام ہے کہ آپ کے گھر میں آئندہ داخل ہوں، یہ کسی نے کہہ دیا. اب اس گھر میں جانا تو حرام نہیں ہوا، مگر جب بھی جائے گا قسم ٹوٹ جائے گی اور کفارہ ادا کرنا پڑے گا، اور کفارہ ادا نہیں کرے گا تو گناہگار ہوگا. یہ ایسی چیز ہے جو اللہ کے ہاں قیامت میں پوچھ کا باعث بن جائے گی. اور لوگ کتنی بے احتیاطی سے زبان استعمال کرتے ہیں، زندگی میں کئی مرتبہ کہتے ہیں کہ آپ کے گھر آئے تو بس حرام کام کیا، نہیں آئیں گے آپ کے گھر، یہ حرام ہے. اس قسم کے جملے آدمی سوچے تو کتنا اللہ کے ہاں وہ گناہگار ہوتا ہے کہ ایسے الفاظ کے ذریعے قسم منعقد ہو جاتی ہے. ایسے ہی کسی انسان نے قسم کھائی اور انشاءاللہ کہہ دیا تو اس سے قسم منعقد نہیں ہوگی. مثلا اس نے کہا کہ اللہ کی قسم انشاءاللہ میں یہ کام کروں گا، تو انشاءاللہ کہہ دینے سے قسم اس کے ساتھ منعقد نہیں ہوگی. اور اسی طرح جو بات زندگی میں گزر گئی ماضی میں، جیسے کہ ابھی بتایا یمین غموس، اس کو اس پر قسم کھانا اور بھی بدتر چیز ہے. مثلا کسی نے پوچھا کہ تم نے کھانا کھا لیا،
اس نے کہا اللہ کی قسم میں تو کھا چکا ہوں، حالانکہ کھانا نہیں کھایا تھا اور اسے پتا تھا کہ میں نے کھانا نہیں کھایا، تو یہ چیز جو اس نے کی ہے جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھا لی، تو اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اللہ سے توبہ کرے اور دن رات اللہ سے استغفار کر کے اپنا گناہ معاف کرائے. یہ کبائر میں سے ہے، کبیرہ گناہوں میں سے ہے کہ اللہ کے نام کی بے احترامی کی اور اللہ کے نام کے ادب کے خلاف کیا. اسی طرح یہ بھی چیز ہے کہ ایسی بات پر قسم کھائی جو نہیں ہوئی ابھی تک، آئندہ ہو جائے گی. اس نے کہا اللہ کی قسم یہ لڑکا تو پاس ہو ہی جائے گا، خدا کی قسم یہ میرا بھائی آج ضرور آئے گا، اس طرح کی چیزیں، اور وہ چیز پوری نہیں ہوئی، وہ لڑکا فیل ہو گیا، اس کا بھائی نہیں آیا، تو یہ اب قسم منعقد ہو گئی، اسے اس کا کفارہ دینا ہی پڑے گا. مثلاً کسی انسان نے کہا کہ اللہ کی قسم میں ضرور آؤں گا، تمہاری شادی میں ضرور شرکت کروں گا، تو اب یا تو وہ جائے، اور اگر وہ نہیں جائے گا تو پھر قسم ٹوٹ جائے گی، اس کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا. اور گناہ کرنے کی قسم کھانا یہ خود حرام ہے، ایسی قسم کا توڑ دینا واجب ہے، اور توڑ کر کفارہ دے، نہیں تو وہ بھی گناہ ہوگا. ایسے وقت قسم کا توڑ دینا واجب ہے، توڑ کر کفارہ دینا چاہیے، نہیں تو گناہ ہوگا. مثلاً کسی نے کہا کہ اللہ کی قسم یہ پکچر ضرور دیکھیں گے، خدا قسم بہت اچھی ہے، چلو ضرور دیکھیں گے. اب یہ اس نے کہہ تو دیا، اب ہو گیا گناہ اس پہ واجب، کیونکہ اس نے معصیت کی قسم کھا لی، تو یہ قسم تو اس خود بخود ہی ٹوٹے گی. اب وہ یہ نہ کرے کہ وہ جا کر اس پکچر کو دیکھے اور پھر اس قسم کو پورا کرے، بلکہ وہ قسم کھانا ہی حرام تھا، گناہ کی بات تھی، کیونکہ گناہ کی بات پہ اس نے قسم کھائی نا، اب اس کا کفارہ دے، نہیں تو گناہ گار ہوگا. اور اسی طرح کسی نے قسم توڑ دی، تو اللہ تعالی نے آگے اس آیت میں فرمایا ہے، اب یہ تو بات تھی یہاں تک کی کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اور اللہ تعالی تمہارا مواخذہ پکڑ نہیں کرتا ان قسموں پہ جو بے فائدہ تم نے کھا لی، ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، لیکن اللہ تمہیں پکڑے گا ان قسموں پر جو تم نے گرہ باندھ دی، یعنی پکی قسمیں کھائیں. فکفارتہ، سو اس کا کفارہ کیا ہے؟ اطعام عشرۃ مساکین، 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا، من اوسط ما تطعمون، اس کے برابر عام اندازہ کر لو جتنا کھانا، من اوسط ما تطعمون، جو اپنے گھر والوں کو تم کھلاتے ہو بس اتنا کھانا جو ہے اسی معیار کا کھانا، یہ تم 10 کو کھلاؤ گے. یہ 2 وقت کا کھانا کھلایا جائے گا، صبح اور شام کا، اور 2 وقت کے کھانے میں دونوں چیزیں ہیں، ایک مسکین کو 10 دن کھلا دیں یا 10 مسکینوں کو صبح و شام ایک دن کھلا دیں گے، تو یہ دونوں صورتوں میں یہ قسم پوری ہو جائے گی. ارشاد فرمایا ہے ایک چیز کو کہ من اوسط ما تطعمون اہلیکم، اور بیچ کا کھانا، یعنی نہ بہت بڑھیا اور نہ بالکل ہی گھٹیا. اور دوسری چیز یہ ارشاد فرما دی کہ اس کے ساتھ اگر دوسری چیز کیا، او کسوت ہوں، یا ان کو کپڑا دینا، تو کپڑا دینا بھی اس کا قسم کا کفارہ ہو گیا. تو جو شخص قسم توڑ دے اس کا کفارہ یہ ہوا کہ 10 محتاجوں کو 2 وقت کھانا کھلائے، یا پھر انہیں اناج دے دینا چاہیے، کچا اناج دے دیا جائے. کچا اناج اتنا ہی ہے جتنا صدقہ فطر میں دیا جاتا ہے، یعنی 2.25 کلو گندم. یہ فقہا کا اختلاف ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سا کتنا تھا. سا ایک خاص پیمانہ ہے عربوں کا، وہ ناپا جاتا ہے، اور سا کے لیے مخدوم ہاشم ٹھٹوی رحمت اللہ علیہ جو تھے، یہ گئے تھے مدینہ منورہ میں حرمین شریفین سے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا سا جو تھا وہ ناپ کر لائے تھے، اور سندھ کے جو تھے حضرات اب اس پہ فتویٰ دیتے ہیں، اور وہ تقریباً 2.25 کلو کے قریب بنتی ہے. تو 2 کلو پر بھی ہے، 2 سیر پر بھی، یا 2.25 کلو پر بھی، تقریباً اس پہ فتویٰ وہ حضرات آج کل دیتے ہیں مفتی صاحبان. تو اس لیے پورے 2 سیر گندم جو ہے وہ دے دے، یہ ایک صدقہ فطر ہوا. تو 2 سیر کا مطلب ہوا 20 سیر، 10 مسکینوں کو دینا ہے نا، تو 10 ٹائمز سے زیادہ کر لیں تو 20 سیر ہو گیا. اچھا، اب 20 سیر ہوا تو 40 سیر جو ہو گئے، بارلے جو ہے وہ اس سے دگنے ہو جائیں گے، یہ 40 کلو ہو گئے، اور اسی کی قیمت بھی دی جا سکتی ہے.
اور ترکیب اس کی وہی جو چیزیں روزے میں ہیں وہی ہے، اور دس کپڑے دس فقیروں کو اگر کپڑا پہنا دیں، کپڑے دے دیں، تو پھر بھی یہ ادا ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ قسوتہم، یا یہ ہے کہ ان کو کپڑا پہنانا، کپڑا جو پہنانے کی بات ارشاد فرمائی ہے، تو ہر آدمی کو اتنا کپڑا دینا پڑے گا کہ اس سے اس کی نماز ہو جائے، جتنا جسم کا ڈھانپنا نماز میں فرض ہے اتنا کپڑا دینا، مثلاً ایک لمبی چادر جو اسے گھٹنوں سے لے کے اور اوپر تک ڈھانپ لے، یا یہ کہ اس انسان کو اس کے ساتھ ایک ایسا لمبا کرتا، کفارہ ادا ہو گیا، اور کپڑا بہت پرانا نہیں ہونا چاہیے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ ایسا کھانا جو درمیانے درجے کا ہے، نہ بہت اچھا نہ بہت ہی کم درجے کا، بلکہ جیسے تم گھر میں کھاتے ہو ایسے ہی کپڑا، بہتر یہ ہے کہ آدمی جیسے کپڑے خود پہنتا ہے ویسے کپڑے دے. اس سے فقہا نے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو کھانے میں قید لگائی ہے، کپڑے کے بارے میں بھی اس قید کا خیال کرنا چاہیے. اور اسی طرح ایک آدمی نے اگر اس کے ساتھ لنگی دے دی کرتے کے ساتھ تو اور بھی اچھا ہے، ان باتوں میں اختیار ہے، بہرحال ہر طرح کفارہ ادا ہو جائے گا. اور اگر غریب عورت کو کپڑا دیا جائے گا تو اتنا بڑا کپڑا ہونا چاہیے کہ وہ سر سے پاؤں تک اپنے آپ کو ڈھانپ لے، کیونکہ اس کے لیے تو سارے جسم کا چھپانا فرض ہے نا. اگر وہاں عورت کے معاملے میں کپڑا کم ہوگا تو پھر اس کی قسم کا کفارہ نہیں ادا ہوگا. جیسے عام طور پہ زکوٰۃ یا صدقات غریب لوگوں میں بانٹتے ہیں، تو دیکھنا چاہیے کہ قسم کا کفارہ اگر ادا کر رہا ہے تو کسی عورت کو اگر دے رہا ہے تو کپڑا پھر زیادہ اس پہ لگے گا. اچھا، ایسا غریب ہے کہ نہ وہ کھانا کھلا سکتا ہے نہ کپڑے دے سکتا ہے، تو پھر کیا کرے؟ اللہ تعالی نے فرمایا فملم یجد، تو جس کو اس کے پاس یہ چیز نہ ہو، نہ کپڑے ہوں نہ کھانا کھلانے کا ہو، اور اس نے قسم کھا لی، تو اس غربت میں پھر وہ کیا کرے؟ لگاتار تین روزے رکھے. یہاں پر ارشاد فرمایا کہ فصیام ثلاثت ایامن، تین روزے رکھنا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی قرآت میں آتا ہے کہ متتابعات، مسلسل تین روزے رکھے. دو روزوں کے بعد کہیں سے منی آرڈر آ گیا، دو روزوں کے بعد کوئی پیسے دے گیا، تو اب تیسرا روزہ نہیں رکھنا. اب اس کے پاس جب پیسے آ گئے تو اب وہ پہلی دو شکے ہیں، ان میں سے کسی پر عمل کرنا ہے. اور اگر فرض کر لیجئے دو روزے رکھ لیے اور تیسرا روزہ چھوٹ گیا بیچ میں کسی عذر کی وجہ سے، تو شاید وہ عذر شرعی کیوں نہ ہو، لیکن اس کے باوجود بات پوری نہیں ہوگی، تین روزے مسلسل رکھنا پڑیں گے. ایسی قسم توڑنے سے پہلے اگر کسی نے کفارہ ادا کیا تو اب وہ قسم کا کفارہ نہیں ہوگا. مثلاً کسی انسان نے کسی بات پہ قسم کھا لی تھی کہ فلاں کے گھر نہیں جاؤں گا، تو اب گھر سے چل پڑا، گاڑی میں بیٹھ گیا، تو سوچا چلو جانا تو اب ہے ہی، اب تو قسم ٹوٹنی ہے، پہلے کفارہ ادا کر لوں پھر اس کے بعد چلا جاؤں گا، تو اب وہ پہلے جو کفارہ ادا کیا ہے یہ ادا نہیں ہوگا. قسم ٹوٹے پہلے پھر کفارہ واجب ہوگا، پھر اس کے بعد اس کی ادائیگی ہوگی. اور اس صورت میں وہ جو پہلے پیسے اس نے یا کچھ چیز غریبوں کو دے دی ہے، اس کو واپس بھی نہیں لے سکتا، کیونکہ بس وہ اب اس کے ہاتھ سے نکل گئی، اب اس کی ملکیت سے خارج ہو گئی. اور کئی دفعہ کسی نے قسم کھائی کہ خدا کی قسم یہ کام نہیں کریں گے، پھر اس نے قسم کھائی اور دو تین دن کے اندر اندر کئی مرتبہ قسم کھا لی، اور تین دن کے اندر اندر اس قسم کو توڑ بھی لیا، تو فقہا کہتے ہیں وہ جتنی قسمیں کھائی تھیں ان سب کا ایک ہی کفارہ دے دے گا. مثلاً ایک آدمی نے قسم کھائی کہ خدا کی قسم میں تمہارے گھر نہیں آؤں گا، اب لوگوں نے پکڑا اور اس گھر میں لے گئے جبرن، اسے قسم ٹوٹ گئی، اس نے پھر جا کے قسم کھا لی کہ میں نہیں آؤں گا اور بھاگ گیا، پھر کوئی پکڑ کے لے آیا، پھر اس نے قسم کھا لی اور بار بار قسمیں کھاتا رہا، تو یہ تین دن کے اندر اندر جتنی بھی قسمیں اس نے کھائی ہیں سب کا کفارہ شریعت نے ایک دن رکھا ہے. اور جب بہت سے کفارے جمع ہو گئے تین دنوں میں تو وہ ایک دے دے. ایسی کسی آدمی کے ذمے بہت سی قسموں کے کفارے ہو گئے، مثلاً اس نے قسم کھائی کہ میں یہ کام نہیں کروں گا، پھر کر گزرا، ایک کفارہ ہو گیا، پھر سال بعد پھر قسم کھا لی کہ میں یہ کھانا نہیں کھاؤں گا، پھر کھا لیا، پھر توڑ دی، پھر سال بعد ایک اور چیز کی قسم کھا لی، تو مختلف اوقات میں قسمیں کھانے کے بعد مختلف کفارے اس کے ذمے آ گئے. تو اس لیے مشہور حنفی فقہا کا قول تو یہی ہے
کہ ہر ایک قسم کا جدا جدا کفارہ ادا کرنا پڑے گا. سوچے اللہ کے نام کو کتنی مرتبہ استعمال کیا ہے اور اتنی مرتبہ وہ کفارہ دے دے. علیہ باللہ قسم کھانی ہی نہیں چاہیے. اللہ کے نام کی صاحب بڑی عزت ہے, بڑی حرمت ہے اس کی. اور اسی طرح اگر فرض کر لیں زندگی میں نہیں دے سکا تو وصیت کرنا واجب ہے. یہ اتنا اہم مسئلہ ہے کہ آدمی سوچ لے مرتے ہوئے بھی, یا یہ کہ اول تو ادائی کر دے, لیکن اگر اس کا کوئی کفارہ رہ ہی گیا ہے تو مرتے ہوئے وصیت کرنا کہ میرے پیسوں میں سے اتنے پیسے کفارے کے طور پر دے دینا, اتنی قسمیں میرے ذمے ہیں. یہ اس انسان کے لیے وصیت کا کرنا واجب ہے, ضروری ہے. تو آدمی اللہ کے ساتھ بھی اپنا معاملہ صاف رکھے اور مخلوق کے ساتھ بھی معاملہ صاف رکھے, اور اسی طرح کفارے میں ان مساکین کو کپڑا یا کھانا دینا درست ہوگا جن کے لیے زکوٰۃ ہے. جن چیزوں پہ زکوٰۃ لگتی ہے ان چیزوں پہ اس نے اگر قسم کھا لی نہ قسم کا کفارہ دے گا تو انہی کو دے گا. جن کو روزے یہ جو روزے کا کفارہ جیسے ادا کرتے ہیں نا, جن لوگوں پر روزے کا کفارہ لگتا ہے, جن لوگوں پر زکوٰۃ لگ جاتی ہے انہی کو یہ چیزیں دے گا. اور بہت سی قسمیں ایسی ہوتی ہیں, کھانے پینے کی قسم ہے, کسی کے گھر جانے نہ جانے کی قسم ہے, نہ بولنے کی قسم ہے, یا روزے نماز کی قسم ہے, اس طرح کپڑے پہننے نہ پہننے کی قسمیں ہیں. یہ بہت سی قسمیں ہیں, ہر قسم کی ایک ہی قسم نہیں ہو جایا کرتی, ان کی مختلف قسمیں ہیں. اور مفتیوں سے پوچھ لینا چاہیے کہ یہ لفظ کہہ کے قسم کھائی تھی تو کیا قسم بھی ہوئی یا نہیں ہوئی, اور اگر وہ فتویٰ دے دیں کہ یہ ہو گئی تو پھر اس کو توڑا ہے تو کفارہ ادا کرنا پڑے گا. سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ اس چکر میں پڑے ہی نہ, اللہ کے نام کی قسم ہی نہ کھائے, نہ سچی نہ جھوٹی. کہیں پھنس جائے تو ایک الگ بات ہے, وغیرہ کبھی بھی ان الفاظ کو زبان پہ لائی ہی نہیں. تو اللہ تعالی نے یہاں ارشاد فرمایا ہے کہ دیکھو تین روزے, ذالک کفارت ایمانکم, یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے, اذا حلفتم, جب تم قسم کھا بیٹھو. تو یہ تو ہو گیا کفارہ جو تم نے ادا کرنا ہی کرنا ہے, اور تمہارے لیے بہت ضروری ہے. ایسا ضروری ہے کہ اگر مر گئے, مرنے سے پہلے یہ بھی ہے کہ تم وصیت کرو گے اس کفارے کے لیے, ایسی ضروری چیز ہے. اور فرض کر لیجئے کہ کفارہ ادا کر دیا ہے, یہ چیزیں ہو گئیں, تو اللہ نے فرمایا واحفظوا ایمانکم, ان قسموں کی حفاظت کرنا. دوسری تفسیر اس کی یہ کی گئی ہے کہ یعنی قسموں کی حفاظت کرنا, یعنی اللہ کے نام کی حفاظت کرو, صرف تم بس پکی بات ویسے کر لو سچائی, بالکل اللہ کا نام اس قسم میں استعمال ہی نہ کرو. کذالک یبین اللہ, اور اسی طرح اللہ تعالی واضح کرتا ہے لکم, تمہارے لیے آیات ہی اپنی ان احکامات کو, لعلکم تشکرون, تاکہ تم اللہ کا احسان مانو. اللہ نے یہ احسان کیا ہے تم پہ, اور خدا نے تمہارے لیے قسم کے احکامات, یہ کفارہ, یہ چیزیں نازل کر دی ہیں. اور اگر ذات باری تعالی تمہیں اس کی اجازت ہی نہ دیتی اور اللہ تعالیٰ اس کے کفارے کو قبول ہی نہ کرتے کوئی بھی صورت ہوتی, تو پھر تم کتنی دقت اور تنگی میں پڑ جاتے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, انما الخمر, بلا شک و شبہ خمر, شراب, خمر تو کہتے ہیں وہ شراب جو انگور سے بنائی جائے, اور باقی حرمت کے اعتبار سے باقی شرابوں پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خمر جس چیز سے بنائی جاتی تھی وہ انگور تھا. اس کی قسمیں پہلے گزر چکی, اس کے احکامات بھی گزر چکے, غالباً سورہ نساء میں ہے نا, یا سورہ بقرہ میں تھے. بہرحال تفصیل سے بات ایک مرتبہ ہو چکی تھی, وہاں اس آیت کا بھی بتایا تھا, اور وہاں پر یہ بتایا تھا کہ اللہ تعالی بعض احکامات شریعت کیا کرتی ہے, ابتدا میں بالکل پابندی لگا دیتی ہے, آہستہ آہستہ اس میں پھر ریلیکسیشن آتی ہے, اور بعض احکامات شریعت کے ایسے ہیں کہ ابتدا میں اللہ تعالیٰ تھوڑا تھوڑا اس کو روکتے جاتے ہیں, حتیٰ کہ انتہا پہ پہنچ کے بالکل اس چیز کی پابندی کر دی جاتی ہے. اس میں یہ آیت کریمہ بھی اس وقت اس کو بھی پڑھ لیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ انم الخمر والمیسر, اور لوگوں شراب,
فقہی اعتبار سے کہیں گے جو کہ خمر تیار کی جاتی ہے عنب انگور سے، لیکن حقیقت میں پینے کے اعتبار سے، نشے کے اعتبار سے ساری شرابیں اس میں آ گئی. والمیسر، اور میسر کا مطلب جوا، یسر کہتے ہیں عربی میں آسان چیز، اور یاسر وہ جو جوا کھلوائے، یاسر کو یاسر وہ جو آسانی پیدا کرے، آرام پیدا کرے، اطمینان پیدا کرے. یاسر بڑے اچھے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور چونکہ وہ ایک طرح کی خوشخبری دیتا تھا اس کو جس نے جوئے میں پیسے پا لیے ہیں، تو اس اعتبار سے اسے یاسر کہتے تھے. یہاں میسر یہ لفظ اسی سے بنا ہے. ول میسر اور جوا جو ہے دو چیزیں ہو گئیں. ول انصاب اور بت تین چیزیں ہو گئیں. ول ازلام اور جو پانچ سے ڈالے جاتے ہیں. یہ بھی آئی تھی نا پہلے بات کہ ظلم وہ تیر جن تیروں کے ذریعے تقسیم کی جاتی تھی، یہ چاروں چیزیں اللہ تعالی نے فرمایا رجسن. پہلی بات تو یہ کہی ہے کہ رجسن گندے کام ہیں، گندگی ہے، ان گندے کاموں کو چھوڑ دو. یہاں پر اللہ تعالی نے دیکھیے خمر اور میسر کے ساتھ انصاب اور ازلام کو لگایا، یعنی اتنے گندے کام ہیں، اتنے برے کام ہیں، جیسے اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے اتنے گندے کام. حدیث میں آتا ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا شارب الخمر، شراب کا پینے والا، کعابد الوثن، ایسے ہی ہے جیسے بت کی عبادت کرنے والا. اور ایک جگہ آیا ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شارب الخمر، کعابد اللات والعزا، جو آدمی شراب پیتا ہے وہ اتنے ہی گناہ کا کام کرتا ہے جیسے کہ لات اور عزا دیوی کی پرستش کی جاتی تھی، جیسے ان کی پرستش ہوتی تھی ویسا برا کام یہ آدمی کر رہا ہے. تو اس اعتبار سے بتایا ہے کہ دیکھو یہ سب کام ایسے ہی ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم سے کوئی آدمی کہے کہ آؤ جوا کھیلیں، تو اسے چاہیے پھر اللہ کی راہ میں صدقہ کرے، اور جب وہ کہے کہ شراب پئیں تو اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. صدقہ اس لیے کرے کہ وہ پیسہ جس کی محبت میں یہ سب کچھ کر رہا ہے وہ اس کے ہاتھ سے نکلے، محبت کم ہو. یا اس لیے کرے کہ گناہ کی دعوت دے رہا ہے، تو گناہ کی دعوت اور اتنے بڑے گناہ کی دعوت، دوسرے کے مال کو بغیر کسی وجہ کے اپنے لیے سمیٹ لینا، اور یہ مال کی محبت پیدا ہوتی چلی جائے گی، پھر بڑھتی چلی جائے گی، یہاں تک کہ انسان مال کی محبت کی وجہ سے بالکل خراب ہو جائے گا، گمراہ ہو جائے گا. اس لیے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ چاروں چیزیں رجسن گندے کام ہیں. ایک تو یہ فرما دیا گندگی کی باتیں، اور اس چاروں کا ذکر اس لیے کیا کہ کچھ گناہ تو ایسے ہیں جن کی تفصیل میں جائے بغیر انسان کی فطرت کو بھی اس سے کوئی مناسبت ہوتی ہے، کہ فطری چیزیں ہیں اللہ نے انسانوں کی طبیعت میں رکھ دی. کچھ گناہ تو ایسے ہیں، یہ گناہ ایسے ہیں جو خارج کے ماحول سے آتے ہیں، انسان میں فطرتاً ان چیزوں کی طلب نہیں ہے، بلکہ باہر کا ماحول خراب ہوتا ہے پھر ان کی طلب پیدا ہوتی ہے. ایک آدمی ٹھیک ٹھاک زندگی بسر کر رہا ہے، اگر دوستوں میں بیٹھا اور وہ سب جوا اور ان چیزوں کو کھیلتے تھے، تو وہ اس کے دل میں پیدا کریں گے کہ تم اپنے مال کو اس طرح لگاؤ، اس طرح تمہارے پاس پیسے زیادہ ہو جائیں گے. اسی طرح وہ ٹھیک ٹھاک زندگی بسر کر رہا ہے، حلال حرام کی تمیز ہے، سوسائٹی اسے ایسی مل گئی، جو لوگ اسے شراب پینے کے لیے دعوت دیتے ہیں، مجبور کرتے ہیں، یہ سب چیزیں ایسی ہیں. تو اس لیے یہاں پر اللہ تعالی نے اگلا لفظ جو کہا ہے یہ ارشاد فرمایا کہ من عمل الشیطان، یہ گناہ اگلے الفاظ یہ ارشاد فرمائے ہیں کہ من عمل الشیطان، یہ گناہ براہ راست شیطان کی طرف سے، یہ شیطان کے ہیں، گندے کام ہیں شیطان کے، یعنی شیطان کا گندا عمل. ایک تو یہ ترجمہ کیا گیا، ایک یہ کہ رجسن گندگی ہے، من عمل الشیطان شیطان کے کام ہے، دونوں طرح فرما دیا ہے. تو یہ دونوں چیزیں کر کے یہ بتا دیا کہ دیکھو تم نے ان چیزوں سے بچنا ہے، شیطان ان چیزوں کو کی دعوت دیتا ہے. اس لیے یہاں پر ان چاروں چیزوں پر اللہ تعالی نے شدید نکیر فرمائی ہے. انصاب تو وہ بتوں کے نام پہ جو چڑھاوے دیتے تھے.
حرم شریف میں انہوں نے بڑے بڑے ستون بنائے ہوئے تھے، پلرز کھڑے کیے ہوئے تھے، اور ان جگہوں کو وہ اپنے پاس سے ہی بس مقدس مانتے تھے، وہاں جا کر جانور ذبح کیا کرتے تھے، اور اسی طرح ازلام جو ہے تیروں کے ذریعے پانسے ڈالتے تھے اور اس ذریعے سے یہ کام کرتے تھے۔ اللہ نے فرمایا گندی باتیں ہیں، ایک دوسرے فرما دیا عمل الشیطان، یہ شیطان کی حرکتوں کے نتیجے ہیں، فاجتنبو در بچو اس سے، بچتے رہنا، فا سو، سو کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے تمہیں چار چیزیں بتا دیں، خمر، میسر، انصاب اور ازلام، اور دو اس کی حرکتیں بھی بتا دیں کہ دو گناہ، رجسن بہت ہی گندا ہے، مبالغہ آ گیا نا، نکرا ہے، تو نکرا کی وجہ سے مبالغہ پیدا ہو گیا، رجسن بہت ہی گندی بات، بہت ہی گندگی، من عمل الشیطان، اور شیطان کے اثرات کا یہ نتیجہ ہے، فاجتنبو بچو اس سے، کس چیز سے، رجس سے، گندگی سے، ہو کی ضمیر لوٹ کے گئی یا تو رجس کی طرف یا عمل شیطان کی طرف، دونوں میں سے کوئی بھی چیز مان لی جائے تو مراد یہ ہوئی کہ فاجتنبو بچو اس رجس گندگی سے، فاجتنبو بچو اس شیطان کے عمل سے، یہ اللہ تعالی نے، اور فا کا مطلب یہ ہوا کہ سو تم دیکھو، یہ چار چیزیں اور گناہ یہ دو، اس پہ فا سو، سمجھ آ گئی، اجتنبو بچو اس سے، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ خرابی ہے، لعلکم تفلحون، شاید کہ تم فلاح پا جاؤ، یعنی مطلب یہ ہے کہ تمہارا بھلا ہو جائے گا، یقینی طور پہ اللہ تمہارے فائدے کی بات کرتا ہے، اللہ تمہارے ہی بھلے کی بات کرتا ہے، اگر پیو پلاؤ گے تو اس میں پیسے کا بھی ضیاع ہے اور اس کے ساتھ ساتھ عزت بھی جاتی ہے، کہ انسان کبھی نشے میں کیا کیا باتیں کر جاتا ہے، اور جوا اس کا بھی یہی حال ہے، اور پھر اس کے بعد شرک کے قسمیں، یہ تو بہت ہی بری چیز۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ شیطان کا عمل اور یہ سب چیزیں تو ہیں، بہت سے ایسے بھی ملے جنہوں نے کہا جی بس قرآن میں حرام تو نہیں نہ کہا شراب کو اللہ نے، حیرت ہوتی ہے ایسے سطحی لوگوں پہ، کئی ایک کہتے ہیں جی قرآن نے حرام تو نہیں کہا، حرام کا لفظ دکھائیے قرآن میں کہاں ہے شراب کے ساتھ، علیہ باللہ ہم حیران ہوتے ہیں کہ آدمی اب کیا کہے، قرآن نے حرام کا لفظ نہیں کہا، یہ تو ایسے ہی ہے جیسے کوئی آدمی کہتا ہے کہ جی تقلید کا لفظ تو قرآن نے کہیں نہیں نہ کہا، ایسی شراب کے لیے حرام کا لفظ نہیں کہا، اور بہت سی ایسی چیزیں جن کے لیے اللہ نے کوئی لفظ اگر استعمال نہیں کیا تو ایسے الفاظ استعمال فرما دیے ہیں جو حرام ہی پر دلالت کرتے ہیں، اس سے ساری امت حرام ہی سمجھی۔ یہاں پر آپ دیکھیں اس چیز پہ اللہ تعالی نے کیا کیا ہے، کتنی شدید باتیں ارشاد فرما دی ہیں، اس ایک آیت میں اسے شروع ہی کیا ہے انما سے، یعنی ان چیزوں کی حقیقت یہی ہے، انما بلا شک و شبہ، بس سب کچھ ان کی حقیقت اتنی سی ہے گندگی کی۔ پھر انصاب اور ازلام، بتوں اور پانسوں کے ساتھ اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ تیر جو رکھتے تھے جس کے ذریعے جوا کھیلا کرتے تھے، یہ انصاب اور ازلام دو چیزیں ہو گئیں، اتنی گندی چیزوں کے ساتھ تذکرہ فرمایا ان کا بھی۔ تیسرے فرما دیا کہ رج سن، یہ شراب کا پینا یہ رجس ہے، اور اسی لیے حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ابن ماجہ کی وہ روایت کہ شارب الخمر کا عابد الوسن، شراب کا پینے والا اتنا ہی بڑا گناہ کرتا ہے جتنا بت کی عبادت کرنے والا۔ تیسری چیز یہ فرما دی کہ رج سن، بہت ہی گندی حرکت ہے، بہت ہی گندگی ہے۔ چوتھے فرما دی من عمل الشیطان، شیطان کا اثر، شیطان کا طریقہ ہے۔ پانچویں فرما دی فاجتنبو، بچو اس سے، اجتناب کرو، اور جو اس کے نقصانات ہیں یہ سب، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اللہ تعالی نے یہ ساری چیزیں کہہ دی ہیں، چھ یا سات چیزیں۔ اب بھی کوئی کہتا ہے کہ شراب کے لیے حرام کا لفظ تو قرآن نے نہیں کہا، سبحان اللہ، یہ عجیب سوچ ہے لوگوں کی۔ اور کوئی پوچھے کہ اللہ کے ہاں بھی یہ دلیل کام آ جائے گی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی چیزیں فرمائی ہیں کیا اس کی بھی کوئی ویٹیج ہے یا نہیں؟ اور یہ بہت لوگوں میں چلی ہوئی دلیل کہ جب ایسی باتیں کرنی ہو تو کہتے ہیں جی مولوی صاحب سے پوچھتے ہیں شراب کو اللہ نے کہیں حرام کا لفظ کہا ہے یا نہیں، نہیں کہا نا،
بس تم خود سمجھ سکتے ہو. اب یہ جواز تلاش کرنا ہے, اس سے بہتر ہزار گنا آدمی وہ بہتر ہے جو ساری زندگی پیتا رہے اور سمجھے کہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہوں اور اللہ کا نافرمان بندہ, کیونکہ اس نے یہ جو کانسیپٹ ہے نا رائٹ اینڈ رانگ کا, اس نے اس کو مجرور نہیں کیا, اس نے غلط چیز کو غلط ہی کہا ہے, اللہ امید ہے اس کی مغفرت فرما دے. لیکن جو چیز اللہ نے حرام سے حرام کے ساتھ ساتھ یہ الفاظ استعمال فرمائے ہیں, یہ جب حرمت اور حلت کے بنیادی تصور کو ختم کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کل کو اس سے بھی بڑھ جائے گا, کئی چیزوں میں شریعت نے جنہیں حلال قرار دیا یا حرام قرار دے گا, تو اللہ کی حرمت اور حلت کو توڑنا یہ کفر کی چیز ہے. تو کبیرہ گناہ میں نہیں گیا, وہ تو کفر کی طرف چلا گیا, اس لیے کہتے ہیں کہ اس سے بھی بدتر بات ہے. اللہ تعالی نے پھر فرمایا ہے کہ دیکھو انما یرید الشیطان, شیطان تو تم سے یہ چاہتا ہے, یہ بھی نہیں یہی چاہتا ہے, انما بس یرید الشیطان, شیطان بس یہی چاہتا ہے کہ ان یوقیا کیا کرے, ڈال دے بینکم تمہارے درمیان العداوہ, ایک تو وہ ڈال دے عداوت, شیطان یہ چاہتا ہے کہ تم میں دشمنی ڈال دے, والبغضاء اور دوسرے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بیر ڈال دے, یہ دشمنی اور دل میں ایک دوسرے کے خلاف نفرت پیدا ہو جائے گی, فی الخمر والمیسر شراب کے ذریعے سے, فی جو ہے نا یہاں با کے معنی میں ہے, فی کا مطلب اس سبب سے, الخمر شراب کی وجہ سے, والمیسر اور جوئے کی وجہ سے, یہ دونوں چیزوں کی وجہ سے, بس شیطان یہی چاہتا ہے کہ تم کبھی بھی ایک جگہ پر نہ رہو, اور شیطان یہ چاہتا ہے کہ تمہاری آپس کی دشمنیاں بھی چلتی رہیں, ایک تو عداوت, دوسری چیز بغضاء, تیسری چیز ویصدکم عن ذکر اللہ, یہ چاہتا ہے شیطان کہ تمہیں اللہ کی یاد سے, وعن الصلاۃ, اور چوتھی چیز نماز سے, ان چار چیزوں سے دو چیزیں کر دے اور دو چیزوں سے تمہیں روک دے. بس یہ دو چیزیں جو ہیں نا شراب اور جوا, بس شیطان اس سے چاہتا ہے چار کام تم کرنے لگو, دو کام کرو دو سے باز آ جاؤ, ایک تو آپس میں ایک دوسرے سے دشمنی کرو اور اس کے ساتھ ساتھ تم میں آپس میں نفرتیں پیدا ہوں, دو کام, اور تیسرے تم رکو اللہ کے ذکر سے, اور چوتھے تم نماز سے رک جاؤ. یہ چار چیزیں ہیں اللہ تعالی نے دو افعال پر مرتب فرما دی. مفسرین کہتے ہیں کہ چاروں گناہ اوپر اللہ نے ذکر کیے تھے, خمر, میسر, انصاب اور ازلام, اس اگلی آیت میں صرف دو ہی کیوں ذکر کیے ہیں, یہاں چار کیوں نہیں کر دیے؟ یہاں چار نہیں کیے, یہاں دو کر دیے, اس کی وجہ کیا ہے؟ پھر وہ کہتے ہیں کہ چار اس لیے اللہ تعالی نے بتائے پہلے کہ شدید نفرت پیدا ہو جائے, کیونکہ بت پرستی سے, شرک سے تو نفرت ہوتی ہے مسلمان کو, ہزاروں مل جائیں گے جو جوا کھیلتے ہیں, شراب پیتے ہیں, لیکن شرک کبھی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں نا اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرنا, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی. تو پہلے بتا دیا کہ دیکھو یہ چاروں ہیں ایک درجے کی چیزیں گناہ کے اعتبار سے, یعنی خدا کی نفرت کے اعتبار سے, اگرچہ فقہا اس کے الگ الگ حکم بیان کیا کریں کہ ایک شرک ہے جس کی وجہ سے نکاح ٹوٹ جائے گا, جس کی وجہ سے وراثت کے مسائل پہ فرق پڑ سکتا ہے, اور شراب پینے سے نکاح نہیں ٹوٹتا, یہ فقہی اعتبار مختلف ہے, لیکن اللہ نے کہا کہ ہماری نظر میں چاروں ہی اتنے برے کام, اتنے گناہ کے کام. یہاں آ کے دو کا ذکر کیا نیچے, تاکہ ایک پہلی آیت سے اچھی طرح نفرت پیدا ہو جائے, اور دوسری آیت مسلمانوں کے لیے نازل کر دی کہ مطلب تم سے یہ توقع تو نہیں ہے کہ تم شرک اور کفر میں پڑ جاؤ گے, مگر یہ کام تم کر سکتے ہو, اس لیے دیکھو یہ بھی نہ کرنا, جیسے اپنے آپ کو شرک سے بچاتے ہو, جیسے اپنے آپ کو جوئے اور ان چیزوں سے بچاتے ہو, ایسے ہی ان چیزوں سے بھی بچانا. تو پہلی آیت میں مسلمانوں کو روکنا مقصود تھا, اس لیے اس کی شناعت اور برائی بہت زیادہ بیان کر دی کہ اب تو بس ایسے کام وہی کر سکتا ہے, دیکھو جو آدمی شرک اور کفر میں ہے نا بس وہی یہ کام کر سکتا ہے. اتنی برائی بیان کر دی, اتنی نفرت دلائی کہ دیکھو یہ شراب جوا بس یہ تو وہی کر سکتے ہیں جو ایسے مشرک کافر ہیں, تم کیوں کرنے لگے؟
اور دوسری آیت میں فرما دیا کہ اچھا اگر تم کرتے ہو تو دیکھو شیطان اس سے چاہتا کیا ہے. شیطان یہ چاہتا ہے کہ ایک تو عداوت پھیلے, دوسرے وہ چاہتا ہے کہ بغضاء, ایک دوسرے کے خلاف تمہارے دلوں میں کینہ بیر رہے. جوا کھیلتے ہیں لوگ, ایک آدمی جیت گیا, اب باقیوں کو دہتا تو ہے دل میں کہ ہمارا مال لے گیا یار, کسی طرح اس کو نقصان پہنچانا چاہیے, کسی طرح مل جائے تو پٹائی اس کی کرتے, پیسے تو ہمارے تھے, اور یہ نہیں سوچتے کہ ہم بھی تو اسی کے پیسے لینے کے لیے آئے ہوئے تھے. لیکن شیطان اس چیز کو پھیلاتا ہے اور عداوتیں اور دشمنیاں بڑھتی ہیں. اور یہ تو مشہور ہی ہے کہ جوئے میں تو آدمی ہر چیز پھر ہار آتا ہے, مکان لگا دیتے ہیں, کیا کیا چیزیں, یہ سب چیزیں علیہ باللہ جو کرتوت ایسے کرتے ہیں, پھر دشمنیاں تو ایک دوسرے سے پھیلنی ہیں, حتیٰ کہ خاندانوں کی دشمنیاں بن جاتی ہیں. اور اللہ نے فرمایا یہ ہوتا کس وجہ سے ہے, شراب اور جوا اور دو کام اور ہیں جس سے شیطان چاہتا ہے, بس تم یہ کرتے رہو کہ وہ یصدکم عن ذکر اللہ, اللہ کی یاد سے تمہیں روک دیتا ہے کہ تم اللہ کو یاد نہ کرو. اللہ تعالی کا ذکر ہر وہ چیز جو اللہ کی یاد دلائے تمہیں اس چیز سے منع کرتا ہے, روکتا ہے. شراب پیتا رہتا ہے آدمی علیہ باللہ, اور اگر جوا بھی کھیلتا ہے تو حرام کا پیسہ وہ کھاتا رہتا ہے, اور ہوتے ہوتے اس انسان کی طبیعت میں اللہ کی یاد نکلتی چلی جاتی ہے. یہ حرام کا پیسہ اپنا اثر دکھاتا ہے, اور پھر کہاں تک نوبت پہنچ جاتی ہے, بس اللہ ہی معاف کرے. اس لیے فرمایا کہ خدا کا ذکر, خدا کی یاد, اس سے تمہیں یہ روکنا چاہتا ہے, بس اس کا مقصد یہی. اور خدا کے ذکر میں سب سے زیادہ ضروری چیز نماز تھی, وعن الصلاۃ, یہ چاہتا ہے تمہیں نماز سے روک. ظاہر ہے کہ جب آدمی نشے کا عادی ہو جائے گا تو اس نشے میں پھر یہ کرے گا ایسی حرکتیں کہ شراب پیتا رہے اور بے خود رہے. جب بے خودی کا طلبگار ہو جائے گا تو نماز کے اوقات نکل جائیں گے, برداشت نہیں کر سکتا دکھ کو, غم کو, صبر نہیں رہتا آدمی میں, شجاعت بہادری نہیں رہتی. اور جو انسانوں جیسی بہادروں جیسی کیفیات پیدا ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی. عارضی طور پر بس شراب پی لی, بڑی جرت پیدا ہو گئی, اور جب نشہ اترا تو پھر وہی غم پریشانی جس کی وجہ سے یہ پی رہا تھا. غالب نے کہا ہے نا, میں سے غرض نشاط کس رو سے آخو ہے, میں سے غرض نشاط کس رو سے آخو ہے, ایک گونا بے خودی مجھے دن رات چاہیے. تو وہ بے خودی چاہتا ہے کہ اسے ہوش نہ رہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو یہ بے ہوشی کب تک چھائی رہے گی, اس کی نظر نماز ہو جائے گی, اس کی زد جا کر پڑے گی وقت پہ, اور وقت کے مطابق نماز ہو نہیں پڑ سکے گا. اللہ نے فرمایا شیطان بس یہی چاہتا ہے. فہل انتم منتہون, پھر اب باز آؤ گے, کیسی ڈانٹ ہے. فہل انتم منتہون, کیا تم باز آؤ گے, فہل انتم منتہون, کیا تم باز آنے والے نہیں ہو, باز آؤ گے یا نہیں, ایسی ڈانٹ ہے. وہ کہتے ہیں حرام کا تو لفظ نہیں آیا کہیں قرآن میں. اللہ نے یہ جو کہا ہے, یہ استفہام, یہ پوچھنا, یہ حکم سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے. کسی بچے کو کہنا کہ یہ نہ کرو اور اسے کہنا تم باز آؤ گے یا نہیں, تو ایک ہے حکم کے یہ کام نہ کرو, اور یہ اسے کہنا کہ باز آؤ گے یا نہیں, یہ اس سے بھی زیادہ سختی. مطلب یہ کہ باز نہیں آؤ گے تو اب اوپر سے مار بھی پڑے گی. اس لیے ارشاد فرمایا کہ باز آؤ گے, یعنی ان چیزوں کو چھوڑ دو. شراب, وہ چیزیں جو نشہ لائیں, تھوڑی ہیں بہت ہیں, سب حرام قرار دے دی گئی. اسی طرح جوا, اس کی جتنی بھی قسمیں اب جدید رائج ہو رہی ہیں, انہیں بھی حرام فرما دیا. اس لیے شیطان اس بہانے سے اللہ کی یاد سے روک دے گا اور نماز سے روک دے گا. اور جو آدمی نماز نہ پڑھے اور اللہ کو یاد نہ کرے وہ بندہ نہیں رہتا. یہ نماز بندگی ہے, نماز بندگی کی علامت ہے کہ آدمی اپنی بندگی کا ثبوت فراہم کرتا ہے کہ اللہ میں آپ کا بندہ ہوں, اور جب نہیں پڑھتا تو پھر وہ بندگی کی علامت اس انسان پر نہیں رہتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے سر پہ کوئی نہیں اور یہ کسی کا بھی بندہ نہیں ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح کی نماز پڑھ لیتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے,
کہ اللہ اس انسان کی حفاظت کرے، تو بندگی اس نے ادا کر دی نا کہ اللہ میں آپ کا بندہ ہوں. کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی آدمی، کوئی بھی حکومت اپنی فوج رکھتی ہے تو نشان لگا دیتی ہے کہ یہ ہماری آرمی. گھوڑے ہوتے ہیں ان پہ ٹھپا لگا دیتے ہیں کہ یہ فوج کے گھوڑے ہیں، یہ پولیس کے گھوڑے. کالج اپنا یونیفارم دے دیتا ہے کہ یہ یونیفارم اس کالج کا ہے، تو نشان لگا دیتے ہیں. ہاسپٹلز ہیں یہاں تو خاص طور پہ، امریکہ میں آپ دیکھیں تو بیسیوں ادارے ہیں، چلے جائیں تو جو عملہ ہوتا ہے ممتاز اس کا کوئی نہ کوئی لباس ہوتا ہے، پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ یہاں کے عملے کے فرد ہیں. حتیٰ کہ پارٹیز ہوتی ہیں، 500,000 آدمیوں کو بلا لیا اپنے پروڈکٹ کو دکھانا ہے، وہاں بے شمار نظر آئیں گے ایک ہی قسم کا لباس پہنے ہوئے، پتہ چل جاتا ہے کہ اچھا یہ وہ ہیں جن لوگوں کا اس کمپنی سے تعلق ہے. ٹھیک ایسے ہی نماز کا بھی حال ہے کہ نماز بندگی ہے، علامت ہے کہ جب نماز کا وقت آیا اس نے اٹھ کے نماز پڑھ لی، پتہ چل گیا کہ اچھا اس کا ان کے ساتھ تعلق ہے، یہ بندہ ہے. اور بندہ وہ جس میں بندگی کا اثر ہو، تو جب بندگی کا اثر قائم کرنا ہو تو پھر تو نماز پڑھے گا، پھر تو اللہ کو یاد کرے گا جس کا وہ حقیقی بندہ ہے. اور شراب پیے گا، جوا کھیلے گا تو ان چیزوں سے جاتا رہے گا. شراب براہ راست حرام، وہ اثر آئے گا، اور جوئے کا پیسہ تو اس سے زیادہ خطرناک چیز ہے. ارے اعوذ باللہ کہ اس سے کپڑے خرید لے، اس سے گھر کا کرایہ دے دے اور ایسے کام کر لے، تو یہ حرام کی چیزیں ساری ہوتی چلی جائیں گی اور یہ لوگوں کا حق بھی مارنے والا اس میں بن جائے گا. اس لیے ارشاد فرمایا ہے بڑے شدید الفاظ میں کہ فہل انتم منتہون، پھر اب تم باز آؤ گے، یعنی چھوڑ دو ان چیزوں کو. وَأَطِيعُوا اللَّهَ، اور اطاعت کرو اللہ تعالی کی، اور وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، حکم مانو اللہ کا اور حکم مانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ کا حکم ماننا ہے تو دیکھو اوپر اس نے چار چیزوں کو منع کر دیا ہے، ان چیزوں کے قریب مت جانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ماننا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس میں رشتہ داریوں کا، آپس میں تعلقات کو جوڑنے کا حکم فرمایا ہے. انہوں نے سکھایا ہے کہ نماز پڑھنی ہے، انہوں نے سکھایا ہے کہ اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد ہونی چاہیے، ان کی اطاعت کرو تاکہ تم اللہ کو یاد کرنے والے بن جاؤ، اور حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو پورے کرنے والے بن جاؤ. اور اگلا لفظ فرمایا ہے کہ واحذروا، بچتے رہو. کس چیز سے بچتے رہو؟ کچھ حضرات تو کہتے ہیں مفسرین کے جو اوپر چار گناہ گزرے ہیں، خمر، میسر، انصاب اور ازلام، ان چاروں گناہوں سے بچتے رہو. کچھ کہتے ہیں کہ واحذروا یہاں لانے کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو اللہ کا حکم اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم توڑتی ہو اس چیز سے بچتے رہو. بس یہ چار ہی نہیں، وہ کہتے ہیں ہر وہ چیز جو ان کے حکم کو ساقط کرتی ہے اس سے بچتے رہنا. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، ایسے نہ ہو تم ان کے احکامات کو توڑنے والے بن جاؤ. لیس علی الذین، نہیں ہے ان لوگوں پر گناہ، رہ گئی ہے ہاں، فان تولیتم، ایک اور چیز بھی اس دن رہ گئی تھی، وہ پھر کسی نے پوچھا نہیں آج تک، تو ہم نے کہا ٹھیک ہے دیکھتے ہیں ان کو بھی خیال آتا ہے یا نہیں. ایک اور چیز بھی رہ گئی، فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، سو اگر تم کیا کر لو، اس سے ہٹ جاؤ، پھر جاؤ گے، منہ پھیر لو گے، الگ ہو جاؤ گے، فالم، تو یاد رکھو، انما علی رسولنا، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے کیا چیز ہے؟ البلاغ المبین، احکامات کا کھول کر پہنچا دینا، البلاغ پہنچا دینا، المبین واضح طور پر. بس ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تو یہ ہے کہ وہ احکامات کو کھول کے تم تک پہنچا دیں، اس سے زیادہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے. کرتے ہو کرو، نہیں کرتے ہو تو خود بھگت لو گے. انہوں نے تمہیں بتا دیا ہے اللہ کی یاد، انہوں نے تمہیں بتا دیا ہے کہ ان چیزوں سے بچنا ہے، اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ نماز تم نے کیسے پڑھنی ہے. اب اس کے بعد بھی کوئی انسان ان احکامات کی پابندی نہیں کرتا تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کوئی دروغہ بنا کر نہیں بھیج دیے گئے، کوئی تم پہ نگران نہیں ہے کہ وہ 24 گھنٹے تم پہ زور دیتے رہیں۔ یہی اصل ہے ان مشائخ کی بھی جو ایک دو مرتبہ آسانی سے سمجھا دیتے ہیں کہ بھائی یہ کام کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا، اور پھر جو نہیں کرتا وہ بھی زیادہ درپے نہیں ہوتے۔ اس لیے کہ جب ٹھوکر لگتی ہے نا پھر خود عقل آتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ آدمی جو عقل تجربے کے ذریعے سیکھتا ہے وہ بڑی مہنگی ہوتی ہے، تجربے سے عقل سیکھتا ہے نا، یہ چیز بڑی مہنگی پڑتی ہے۔ اور کہاں سے آواز ہے؟ اچھا ادھر بات کر، ٹھیک ہے۔ تو اگر آدمی خود ہی سیکھ لے، تجربے سے نہ عقل سیکھے، تو پھر زیادہ آسان چیز ہے۔ اللہ نے فرمایا ہے کہ اطاعت کرو ان کی اور بچتے رہو ان کی نافرمانی سے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اور اللہ کی نافرمانی، اور اگر اس سے منہ پھیر لیں ہٹ جائیں تو فالمو، یاد رکھو کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ بس اتنا ہے کہ تم تک حکم پہنچا دیں، مانا کوئی یا نہیں مانا یہ ہمارے پاس آئیں گے تو ہم خود دیکھ لیں گے۔ لیس علی الذین آمنو، اور جو لوگ لیس علی الذین نہیں ہیں ان لوگوں کے ذمے، یعنی کوئی گناہ نہیں ہے ان لوگوں پر، آمنو جو ایمان لائے، وعمل الصالحات اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، جناہن کوئی گناہ نہیں ہے ان میں، فیما تائمو جو کچھ کے وہ پی چکے ہیں کھا چکے ہیں۔ اذا جب متقو وہ آئندہ کے لیے ڈریں، وہ آمنو اور ایمان لائے، وعمل الصالحات اور انہوں نے نیک عمل کیے، ثم متقو اور پھر ڈرے، وہ آمنو اور یقین کیا اللہ کی ذات پاک کا، اور سمت تکو پھر ڈرے و آسن اور انہوں نے نیکی کی، واللہ یحب المحسنین، تو اللہ تعالی ایسی نیکی کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں۔ یہ جو آیت ہے اصل میں ایک سوال کے جواب میں نازل ہوئی، اور سوال یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ اللہ کے رسول کئی ایک لوگ جو شہید ہوئے ہیں تو یا دنیا سے چلے گئے ہیں، وہ شراب پیتے تھے، تو اب ان کا کیا بنے گا؟ حتیٰ کہ بعض روایات میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ احد کی لڑائی میں بھی بعض لوگ جو لڑے ہیں تو ان کے پیٹ میں شراب موجود تھی، تو ان کا کیا بنے گا؟ اللہ تعالی نے بتا دیا کہ اس وقت تک تو یہ حکم ہی نازل نہیں ہوا تھا، تو جب ہم نے حکم ہی نہیں دیا تھا حرمت کا تو ان لوگوں نے کوئی گناہ تھوڑا ہی کیا ہے، حکم آتا پھر توڑتے پھر گناہ ہوتا۔ ایسے ہی جیسے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے ایک اور مسئلے پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات پوچھے تھے نا، یاد ہے نا، قبلے کے متعلق، کہ جن لوگوں نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے ان کی نماز کا کیا ہوا؟ تو اللہ تعالی نے یہاں پر اسی طرح کے سوال کا جواب دیا ہے۔ وہاں بھی یہ تھا نا کہ وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اور اللہ ایسے نہیں ہے کہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے، یعنی تمہاری نماز کو۔ یہاں بھی بتا دیا ہے کہ لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناحن، اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے ان کے ذمے کوئی گناہ نہیں ہے، فیما طعموا جو کچھ کہ انہوں نے چکھا، جو کچھ کہ انہوں نے کھایا پیا۔ تو اگر یہ ذہن میں نہ ہو تو پھر اس آیت کا حل نہیں ہوتا کہ کیا مطلب ان کے ذمے گناہ نہیں ہے، تو پھر آدمی سوچتا ہے، پھر حدیث پر جب نظر جائے وہاں سے پتا چلتا ہے کہ یہ آیت کریمہ ان صحابہ رضی اللہ عنہ کے سوال کے جواب میں ہے جنہوں نے ان اپنے دوستوں کے متعلق پوچھا جو دنیا سے شہادت ہو گئی یا تشریف لے گئے دنیا سے، اور ان لوگوں نے شراب پی تھی تو اللہ تعالی نے نازل کر دی، اور اللہ نے فرمایا ان کے ذمے فیما تائموں جو کچھ کہ انہوں نے چکھا پیا۔ اس آیت میں اگرچہ کئی ایک باتیں ہیں لیکن ایک دو باتیں بس عرض کرتے ہیں۔ یہ وہ آیت کریمہ ہے جس سے حضرت قدامہ ابن مزعون رضی اللہ عنہ نے استدلال کیا تھا شراب کے پینے پہ، دیکھا وہ بدری صحابہ رضی اللہ عنہ میں سے تھے، بڑے مقام کے آدمی تھے اور وہ شراب پیتے تھے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بہنوئی تھے اور کسی کو نہیں پتا تھا،
اور بحرین کا حکمران حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لگایا ان کی اعتماد ان کی صلاحیتوں پہ کر کے، ان کی دیانتداری پہ، آدمی بھی بڑے قابل تھے. تو بحرین سے ایک صحابی رضی اللہ عنہ آئے اور انہوں نے کہا امیر المومنین قدامہ شراب پیتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کسی معاملے میں ان سے سختی سے بات کی کہ تم یہ کیسے ہو گیا حکومت کے کاموں میں. انہوں نے کہا آپ ہم سب کو دیکھتے ہیں اور اپنے بہنوں یہ آپ کے وہ شراب پیتے ہیں ان کو کچھ نہیں کہتے آپ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ بڑے حیران ہوئے، ان کا قدامہ شراب پیتا ہے؟ ان کا جی قدامہ شراب پیتا. آپ نے فرمایا تم مدعی ہو یا گواہ ہو، یعنی عدالت میں دعویٰ کرو گے اس بات کا یا یہ کہ گواہی دو گے؟ انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا مدعی ہوں کہ گواہ ہوں، میں نے قدامہ کو شراب پیتے دیکھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کوئی اور؟ انہوں نے کہا اور ابو ہریرہ سے پوچھ لیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ لکھا کہ ابو ہریرہ کو بھیجو مدینہ منورہ. وہ سفر میں تھے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جب آئے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ قدامہ کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ شراب پیتے ہیں، تم بتاؤ. تو انہوں نے کہا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تمہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کیسے پتا ہے؟ تو ان کا میں اور ابو ہریرہ دونوں ہمارے سامنے انہوں نے شراب ہم نے دیکھی ہے ان کے پاس یہ چیزیں، اور میں نے تو دیکھا ہے پیے ہوئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا امیر المومنین میں تو بس اتنا کہتا ہوں کہ انہوں نے میرے سامنے قے کی اور اس میں شراب تھی، بس مجھے نہیں پتا انہوں نے پیا یا نہیں پی. اتنے محتاط لوگ تھے، شہادت تھی نا اللہ کے لیے، گواہی تھی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کی قسم جب تک کوئی پیے گا نہیں تب تک وہ قے کیسے کرے گا؟ پیے تو ہی تو قے میں شراب آئی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے لکھا کہ وہ آئیں مدینہ منورہ. جب آئے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ گواہ ہیں. انہوں نے کہا گواہوں کے قائم کرنے کی ضرورت نہیں امیر المومنین، میں شراب پیتا ہوں اور وہ درست ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا وہ کیسے؟ انہوں نے کہا قرآن میں کہا ہے کہ لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جنہوں نے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیکی کے اعمال کیے، جناہن کوئی گناہ نہیں ہے، فیما طعمو جب وہ چکھیں اس کو، اذا متقوا جب وہ اللہ سے ڈرنے والے ہوں، وہ آمنوا وعملوا الصالحات اور ایمان لائیں اور نیک اعمال کریں، ثم متقوا پھر اللہ سے ڈرنے والے ہوں، وہ آمنوا اور ایمان لائیں، ثم متقوا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ تقوی ان میں ہو، وہ احسنوا اور نیکی کے کام کریں، واللہ یحب المحسنین اللہ نیکی کے کام کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. ان کا امیر المومنین میں اللہ سے ڈرتا بھی ہوں نیکی کے بھی کام کرتا ہوں، اس لیے اس آیت سے میں یہی سمجھا. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اخطأت فی التاویل، تفسیر قرآن کی سمجھنے میں تم نے غلطی کی. اور دوسری انہوں نے کہا کہ اللہ نے اسے حرام قرار دیا ہے. یہ تو ان صحابہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں تھی آیت جو دنیا سے چلے گئے، اور ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا تو یہ ان کے بارے میں آیت نازل ہوئی تھی، اس وقت تو شراب حرام ہی نہیں تھی. یہ تو جواب دیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے، سمجھا دیا. اور دوسرا جو جواب دیا یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی عقل، ان کی سوچ کی بلندی پہ دلالت کرتا ہے. انہوں نے کہا اس آیت کو پڑھو، اللہ نے کہا ہے کہ اذا متقوا جب وہ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے تو تم اگر اللہ سے ڈرنے والے ہوتے تو بھی اسے چھوڑ ہی دیتے. یہ انہوں نے فرمایا کہ اگر تم میں تقویٰ ہوتا تو بھی تم اسے چھوڑ دیتے. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا اس پہ حد جاری کرو. وہ بیمار تھے تو حد کے لیے آپ نے پھر پوچھا، حد جاری ہوئی، معلوم ہوا بیماری ان کی زیادہ ہے اور سر میں ان کے سخت تکلیف تھی، حد نہیں لگی. پھر میں ہفتے کے بعد پوچھا، پھر ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ امیر المومنین آپ اپنے بہنوئی پہ حد جاری نہیں کرتے، ایسے آزادی تھی لوگوں میں اور ایسے بات کر لیتے تھے. تو اس پہ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ قدامہ کی طبیعت خراب ہے اور وہ ٹھیک ہو جائے گا تو اس پہ حد جاری ہوگی. پھر پوچھا، پھر بھی طبیعت ان کی خراب تھی، تو اس پہ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ قدامہ پہ حد جاری کرو اور چاہے اس میں اس کا انتقال ہو جائے یہ زیادہ اچھا ہے، بجائے اس کے کہ میں خدا سے اس حال میں جا ملوں کہ اللہ مجھ سے پوچھے تو نے اپنے رشتہ داروں پہ حد جاری کیوں نہیں کی تھی، تم نے اپنی رعایا میں انصاف کیوں نہیں برتا. حد جاری ہو گئی، وہ اور بیمار ہو گئے. تو انہوں نے
دوسرے لوگوں سے کہا، انہوں نے کہا امیر المومنین نے مجھ پہ حد جاری کر دی، میں بیمار بھی تھا، اور پھر جب میں انہیں بتایا تھا کہ میں نے قرآن سے یہ سمجھا ہے تو زیادہ سے زیادہ یہی بات ہوئی نا کہ میں نے قرآن کی تفسیر غلط سمجھی ہے، اس پہ میں اللہ سے معافی مانگ لیتا، میرا جرم ایسا نہیں تھا کہ اس پہ حد جاری کی جاتی۔ یہ کہہ تو دیا انہوں نے، اور اس پر وہ صحابہ رضی اللہ عنہ کو کہتے بھی رہے، اور اس پہ عمر رضی اللہ عنہ تک بات پہنچی، انہوں نے پرواہ نہیں کی۔ قدامہ رضی اللہ عنہ نے بولنا ہی چھوڑ دیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پھر بھی پرواہ نہیں کی، اور تھے یہ بدری، بڑے مقام کے آدمی تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے جھانک کر دنیا کی طرف دیکھا اور بدر والوں سے کہا کہ اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، بدر والو جو جی چاہے کرو، آج کے بعد ہم نے ہر گناہ معاف کر دی۔ بدر والوں کا بڑا مقام تھا اللہ کے ہاں، صحیح بخاری میں یہ آیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ یہ رہی ہے بات، یہاں تک کہ امیر المومنین آخری حج میں فارغ ہو کے آئے ہیں رضی اللہ عنہ، تو اس کے 10 ذی الحج کو تو ظاہر ہے 13-14 ذی الحج کو تشریف لائے ہوں گے سفر کے لیے، تو سفر میں 13-14 ذی الحج کو بھی اگر مان لیا جائے، 15 کو بھی مان لیا جائے، تو صرف 15-16 دن بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی یکم محرم کو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سوئے ہوئے تھے، اٹھے اور فرمایا قدامہ کو بلاؤ، تو خاندان تو چونکہ سارا ایک تھا اس لیے حج کرنے وہ بھی آئے ہوئے تھے، قافلہ تھا پورا، تو فوج والوں نے آ کے عرض کیا کہ حضرت قدامہ نہیں آتے، ہم نے بلایا اور وہ کہتے ہیں کہ میں نہیں جاؤں گا، ان کا جبرن پکڑ کے لاؤ، تو پکڑ کے لے آئے فوج والے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ہاتھ بڑھا دیا اور فرمایا قدامہ مجھ سے راضی ہو جاؤ، خواب میں مجھے یہ کہا گیا ہے، حکم دیا گیا ہے کہ صالح اخوک اپنے بھائی کو منع راضی کر، تو تم مجھ سے راضی ہو جاؤ۔ پھر حضرت قدامہ رضی اللہ عنہ راضی ہو گئے، اور 15 دن بعد 17 دن بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوگی۔ یہ بہت لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ اللہ جب کسی انسان کو بالکل ہی پاک اٹھانا چاہتا ہے، اپنے پاس بلانا چاہتا ہے کہ کسی کو کوئی شکایت نہ رہے، تو ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ دل کی تلخیاں یہ چیزیں دھل جاتی ہیں۔ رشتہ داریوں میں کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ پتا چلا ساری زندگی تو تعلقات نہیں تھے، اور سال دو سال پہلے سب اچھی طرح خوشی میں بیٹھے راضی ہو گئے، اور پھر ایک کا انتقال ہو گیا۔ وہ اس لیے یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ اللہ چاہتا ہے اس کے بندے اس کے پاس پہنچیں تو بالکل پاک ہوں، ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی، اس سے انہوں نے یہ سمجھا تھا۔ تو حضرت قدامہ رضی اللہ عنہ پہ کوئی بات نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ قدامہ رضی اللہ عنہ بدری صحابی تھے، اور بدر والوں کے گناہ اور ان کی خطائیں تو خدا نے ویسے بھی معاف کر دی۔ یہ جو تائمو ہے نا، اس کو اگر یہ لے لیا جائے کہ ان لوگوں پر کوئی گناہ نہیں ہے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک کام کیے، فیما تائمو جو کچھ کے کھاتے ہیں، یعنی شراب جو پیتے ہیں، یہ ہے قدامہ رضی اللہ عنہ کے مطابق گویا ترجمہ، اور اصل میں ترجمہ یہ کہ فیما تائمو جو کچھ کے کھا چکے، ماضی میں گزر گیا۔ قرآن پاک کبھی کبھی ماضی کا صیغہ لے آتا ہے مستقبل کے لیے، یہ کئی مرتبہ ہوتا ہے، آج بھی انشاءاللہ ایک آیت آ جائے گی اگر وقت نے فرصت دی تو۔ تو قرآن کبھی کبھی ماضی کا صیغہ مستقبل کے لیے استعمال کر دیتا ہے، اس لیے انہوں نے جو کچھ سمجھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس کی اصلاح فرما دی۔ اذا متقوا، جبکہ وہ لوگ ڈرے خدا سے، وہ آمنوا وعملوا الصالحات، ماضی میں ڈرتے رہے خدا سے پچھلی زندگی میں، اور پھر انہوں نے شراب پی ہوئی تھی تو حکم نازل نہیں ہوا تھا، تو دیکھو ان کے ماضی کو مت اب کرے دو۔ آمنوا وعملوا الصالحات، وہ ایمان بھی لائے، انہوں نے نیک عمل کیے، ثم متقوا، اور پھر آئندہ کے لیے بھی۔ یہ تقویٰ کا لفظ جو ہے نا، اللہ تعالی نے یہاں پر 3 مرتبہ استعمال فرمایا ہے، اور ایمان کا لفظ 2 مرتبہ استعمال فرمایا ہے۔ یہ جو چونکہ اوپر شراب کو پینے کو حرام اور وہ بتوں کی عبادت کے برابر قرار دیا تھا، اسی مناسبت سے یہاں ایمان کو لے آئیں۔ اوپر فرمایا تھا نا کہ بچنا خمر سے، میسر سے، انصاب سے اور ازلام سے،
جوئے سے، شراب سے، بتوں کی عبادت سے، یہ گندگیوں سے بچنا، یہاں پر اسی اعتبار سے اللہ تعالی نے ایمان کو بھی ذکر کر دیا اور تقویٰ کو بھی. جساس رازی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو پہلا تقویٰ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں نے شراب کو چکھا، اذا متقوا، ماضی میں جبکہ وہ مومن تھے، ایمان والے تھے، ان کو پر کوئی گناہ نہیں ہے، حکم ہی نہیں نازل ہوا تھا، تو گناہ کس بات کا. اور دوسری بات، سمت تقو، اور وہ مستقبل میں آئندہ بھی ڈرنے والے ہیں، وہ آمنو، اور ایمان لانے والے، ان پر بھی کوئی گناہ نہیں. سمت تقو، اور پھر دیکھو اس کے ساتھ ساتھ وہ تقوی والے لوگ، وہ احسنو، جو نیکیاں کرتے رہتے ہیں، ان لوگوں پر کوئی گناہ نہیں ہے. جو ماضی میں ہو گیا سو ختم ہو گئی بات. یہ ان کی تعریف میں اللہ نے کہا ہے کہ ان کے ایمان اور تقویٰ میں برابر ترقی ہوتی جاتی ہے، ان کا اللہ پہ بھروسہ اور یقین بڑھتا چلا جاتا ہے، تو اب ان لوگوں پر کوئی گناہ نہیں ہے. واحسنو، اور یہ کیا ہے، نیکی کے کام کرتے رہے. واللہ یحب المحسنین، اور اللہ تعالی محبت کرتا ہے ان لوگوں سے جو احسان، نیکی کے کام کرتے ہیں. ایک تفسیر اس کی یہ بھی کی گئی ہے کہ لیسا علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے، انہوں نے نیک عمل کیے، ان کے ذمے کوئی گناہ نہیں ہے. فیما طعموا، جبکہ انہوں نے چکھا شراب کو، اذا متقوا، ماضی میں، وآمنوا وعملوا الصالحات، اب ایمان لے آئے، یعنی توبہ کر لی انہوں نے اور عمل صالح کیا، اچھے کام کرنے لگے، ماضی میں جو کچھ ہو گیا ہے بس چھوڑ دو اس کو. ثم متقوا، اور پھر وہ اتنے اچھے ہو گئے کہ انہوں نے صغیرہ گناہ بھی چھوڑ دیے، کبائر کو تو چھوڑا ہی چھوڑا، اپنے آپ کو اتنا پاک کیا کہ ذرا بھی خدا کی نافرمانی نہیں کی. وہ آمنو، اور ان کا ایمان اور بڑھا. سمت تقو، اتنے زیادہ کہ جو خلاف اولا چیزیں تھیں، جو صغیرہ گناہوں سے بھی کم درجے کی تھیں، ان سے بھی باز آ گئے، ادب آ گیا اتنا. وہ آسنو، اور ان کاموں پر عمل کرتے رہے جو مستحب کام تھے، فرض واجب تو کرتے ہی کرتے تھے، جو مستحب کام تھے. واللہ یحب المحسنین، اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے، اللہ تعالی محبت فرماتے ہیں ان لوگوں سے جو نیکی کرنے والے. تو نیکی انہوں نے کی، اگر صحابہ رضی اللہ عنہ کے متعلق مانا جائے تو کفر کی حالت میں حرام چیز کھائی پھر مسلمان ہو گئے، یا یہ کہ اسلام لائے تھے لیکن چونکہ منع نہیں تھا اس لیے انہوں نے ایسی شراب پی لی تھی، تو پھر جب منع ہی نہیں تھا تو پھر تو کوئی حکم تھا ہی نہیں، اور پھر جب حکم آ گیا تو انہوں نے ڈرے اللہ سے چھوڑ دیا اور نیکی پر قائم رہے اور ایمان کے اعمال پر قائم رہے، تو اس وجہ سے آگے کو وہ کوئی گناہ ہی نہیں رہا. ایمان لائے، ایمان میں اضافہ ہوتا گیا، تو اللہ نے فرمایا کوئی گناہ نہیں رہا. واللہ یحب المحسنین، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جو نیکی کے کام کرتے رہتے ہیں. تو جو چیزیں خدا نے مباح قرار دی ہیں، جو چیزیں خدا نے جائز قرار دی ہیں، ان کو وہ حرام نہیں کہتے، اور جو حرام قرار دی ہیں ان کو وہ لوگ حلال نہیں کہتے. اس لیے آگے اب دیکھیے پھر وہی چیز چل رہی ہے کہ کون کون سی چیزیں حرام ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لیبلونکم اللہ، اور اللہ تعالی ضرور تمہیں آزمائیں گے. لیبلونکم، ضرور بالضرور اللہ تمہیں آزمائے گا. دوسرے پارے میں بھی ہے نا، ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، اور یقیناً اللہ تمہیں آزمائے گا تھوڑا سا خوف بھیج کے اور بھوک مسلط کر کے، اور مال میں اور جانوں میں، یعنی چیزوں کے نتائج میں، ریزلٹس میں کمی کر کے. کسی بھی چیز کا ریزلٹ ایسا نہیں آئے گا جیسا تم چاہتے ہو، اور ان کو بشارت دے جو صبر کرتے ہیں. یہاں کیا چیز ہے، یہاں فرمایا اللہ ضرور تمہیں آزمائے گا. کتنا آزمائے گا؟ بے شئی، تھوڑا سا. یہ دل بڑھانے کے لیے، ہمت بنانے کے لیے ہے کہ ہم کوئی ایسے نہیں آزمائیں گے جیسے ہماری شان ہے، اور ایسے بھی نہیں آزمائیں گے جیسے حقیقت میں اپنے بندوں کو کبھی کبھی آزمایا کرتے ہیں. تمہیں تو بس بالکل تھوڑا سا آزمائیں گے، کوئی اتنی لمبی بات نہیں ہے. اور دیکھو تم کیا کرنا،
ہوشیار رہنا اس میں، آزمائیں گے کہاں قدرے تھوڑا سا من الصید، شکار کے معاملے میں. من کا ترجمہ ایک تو کیا گیا ہے سے، یعنی شکار سے آزمائیں گے، اور ایک یہ کہ تمہیں جو آزمائیں گے اس میں سے ایک چیز شکار ہے، شکار کے کرنے میں تمہیں آزمائیں گے، اور وہ شکار اتنا تمہارے پاس پہنچ جائے گا کہ تنالہو ایدیکم، تمہارے ہاتھ اسے پکڑ سکیں گے، تمہارا ہاتھ اسے پکڑ لے گا، اتنے قریب جانور تمہارے آ جائیں گے. ورماحکم، اور تمہارے نیزے اس تک پہنچ سکیں گے، یہ ایسے ہم تمہیں آزمائیں گے. اب جو لوگ حدیث کو نہیں مانتے نا، اور کہتے ہیں کہ قرآن بس ٹھیک ہے اپنی مرضی سے پڑھ لو اور اپنی عقل سے ہی اس کی تفسیر کر لو، پھر یہاں کیا چیز ہو گئی؟ کوئی تو آخر اس کی توجیہ ہوگی. اللہ نے یہ آیت نازل کی ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے بارے میں، جب یہ حدیبیہ میں آ رہے تھے. تو حدیبیہ میں عمرہ کرنا تھا نا، تو شکار پاس سے گزرتے تھے سارے، اور جانور بالکل اس طرح تھے گویا جہاں انہوں نے کیمپنگ کی، خیمے لگائے، خرگوش دوڑ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں. حضرت انس رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ شکار کیا تھا حج کے موقع، ایک سفر میں، غالباً حج کا تو نہیں تھا، بہرحال حضرت انس رضی اللہ عنہ کی یہ حدیث تو آئی ہے کہ انہوں نے شکار کیا اور خرگوش کو مارا، اور وہ کہتے ہیں خرگوش کا ایک حصہ، ایک ٹکڑا ران کا، وہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اور آپ نے کھایا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا، آپ جب حدیبیہ میں جا رہے ہو، احرام باندھا ہوا ہے، تو دیکھو اب تمہاری آزمائش ہوگی، اتنا قریب جانور شکار کا آ جائے گا کہ تم اسے ہاتھ سے پکڑ سکتے ہو، یا یہ کہ تم اگر نیزہ پھینکو گے تو اسے جا کے لگے گا، اور یہ ہو سکتا ہے سب کچھ. تو دیکھو اب تمہاری آزمائش یہ ہو رہی ہے کہ تم جنگل میں جا رہے ہو اور شکار کر سکتے ہو، اور عادت بھی پرانی شکار کرنے کی، تو اب تمہاری آزمائش ہو گئی کہ جانور تمہارے سامنے سے گزر جاتے ہیں اور تم کچھ کر نہیں سکتے. سورہ مائدہ کے آغاز میں بڑی صراحت سے یہ چیزیں آ گئی تھیں کہ ایک تو شکار کرنا حرام کہ تم حالت احرام میں ہو، اور ایک اس وجہ سے حرام بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جگہ ایسی ہے جہاں شکار نہیں کرنا، حرم کے اندر. یہ دونوں صورتیں آ گئی تھیں نا. یہاں اللہ نے فرمایا کہ ہم تمہیں یقیناً تھوڑا سا آزمائیں گے، اور ان میں سے ایک چیز شکار بھی ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے گا کچھ ایک شکار کے حکم سے، اور شکار ایسا کہ تنالہو ایدیکم ورماحکم، تمہارے نیزے اور تمہارے ہاتھ اس جانور تک پہنچ سکتے ہیں. کیوں آزمائیں گے؟ یہ اب اللہ تعالیٰ نے حالت احرام کے لیے دلیل دے دی کہ ہم کیوں آزمائیں گے. اس آیت میں دیکھیے ارشاد فرمایا لیعلم اللہ، حالت احرام میں شکار نہ کرنا اس کی وجہ یہ ہے، ہم آزما کیوں رہے ہیں؟ لیعلم اللہ، تاکہ اللہ جان لے، یعنی اللہ ظاہر کر دے، من یخافہ بالغیب، کون ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے بن دیکھے، جو اللہ سے بن دیکھے بھی ڈرتا ہے نا، ہم یہ بس امتحان میں تمہیں ڈالنا چاہتے ہیں. اللہ کو تو معلوم ہی معلوم ہے کہ کس نے شکار کرنا ہے اور کس نے نہیں کرنا، لیکن اللہ نے فرمایا ہم ظاہر کرنا چاہتے ہیں، تمہیں اس مرحلے سے گزارنا چاہتے ہیں، حالت احرام میں اس یہ شکار پہ پابندی لگا دی. یہ ہے تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا کہ لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، کہ کون ہے جو اللہ کے ڈر کی وجہ سے اللہ کی بات مانتا ہے، اللہ کے خوف کی وجہ سے اللہ کی اطاعت کرتا ہے. اور گناہ جتنے بھی ہیں حقیقت میں پوچھئے تو بس اصل حل یہی ہے کہ میں لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، اللہ کہتا ہے تاکہ ہم جان جائیں کہ کون ہے جو بن دیکھے بھی ہم سے ڈرتا ہے. اللہ کو دیکھ کے تو ڈرنا ہی ڈرنا ہے، اور حقیقت میں جب دیکھنا اور پہنچنا ہے تو پھر تو وہاں سارا حساب ہی ہے، لیکن کوئی آدمی اللہ کو دیکھے بغیر بھی گناہ نہ کرے، اور اس کو احساس رہے کہ اللہ ہے اور مجھے غلط کام نہیں کرنے، یہ ہے حقیقت میں ایمان، اور یہ ہے وہ چیز جو آپ سے عرض کرتے ہیں کہ تنہائیاں گناہ سے پاک ہو جائیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. شکار آ گیا،
اسے نیزہ مارا جا سکتا ہے، پکڑا جا سکتا ہے، اس کے باوجود اللہ کا خوف ہے کہ نہیں، غلط بات ہے، اللہ نے منع کیا ہے. یہ تنہائی پاک ہو جائے نا، پھر وہ آدمی سے ایمانہ میں ایمان کا مزہ بھی چکھتا ہے، اور ایسا ہی مومن مطلوب بھی ہے کہ تنہائی میں بھی پاک ہو اور لوگوں کے سامنے بھی پاک ہی رہے، اور ظاہر اور باطن سب میں پاکیزگی رہے. اور تنہائی اتنی پاک ہونی چاہیے کہ ظاہر سے کہیں زیادہ پاک ہونی چاہیے، جتنا لوگوں کے سامنے نیک ہے اس سے کہیں زیادہ اپنی نجی زندگی میں آدمی نیک ہو. اسی لیے اللہ کے بندے جو تھے حقیقی، ان کے جو قریب ہو جاتا تھا وہ اور قریب ہو جاتا تھا، وہ کہتا تھا سبحان اللہ، یہ جتنے نظر آتے تھے نیک، یہ تو آدمی اس سے بھی کہیں آگے نیکی ہے اس کی. اور جو برے اور گمراہ لوگ تھے، جب ان کے قریب کوئی جاتا ہے تو وہ کہتا ہے تو صرف اوپر سے ایک اچھی چیز ہے، اندر سے کھوکھلے ہیں صاحب، کوئی نیکی نہیں اندر، سب نفاق بھرا ہوا ہے، سب منافقت ہے. اللہ نے فرمایا لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، اور ہم نے یہ اس لیے کیا ہے تاکہ ہم جانیں کہ کون ہے جو ہم سے ڈرتا ہے بن دیکھے. سارے دین کی اصل پوچھو تو بس یہی ہے کہ گناہ اللہ کے خوف کی وجہ سے چھوڑ دے، اللہ کی ذات کی وجہ سے چھوڑ دے، تھوڑا سا اضافہ کر لیں تو اللہ کی محبت کی وجہ سے چھوڑ دے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں. محبت